Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Tate बच्चों अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नेमी जमात से तलबा व तालिबात में वकिस मखातिब से पता कि गोडनिक लेसन कशर जबान यह समझ असल पे और अमिक सवाल त्रे मे रात पन ग्रुपन मज कर तम शेयर लिखित और समझे तुम मे सवाल सवाल जवाब समझो तुम और लिखित त्रे मे तो गुजारिश यह कि तुम थो तुम साफ साफ पन कापिन पे नोट कर और बे करो पन जहन में तुम जहन नशीन आज इस मौजू वनस पारन दयम और अत नाव ओजोन तो फिज़ाच आलूदगी। ओजोन कत वनान फिज़ा कत वनान और अल्लाह ताला बचन ये आलूद गश कमो कमो मुश्किलातों सत वलन वनस वुचान वनस दुनिया अकिस वबाई बेमारि सामना करान यथ कोरोना वायरस वनान अल्लाह ताला कर रहम और यम तमाम चीज़ वुचान इंसान सन पान पन जंगन तबर थनस बराबर आसान यानी इंसान पाने यम बेमारि पानस खतर वबदावान चाहे सह फिज़ा आलूद गशा चाहे सह सोन अंद पुक आलूद गशा चाहे कुछ चीज़ आलूद गश चूँकि अल्लाह ताला इंसान दुनिया मज ओनमुत यह पाक माहौल तो शफाक माहौल मज आमुत आसान और अमिस खतर अगर यह जिंद रोज यह असल पे पन फांपले कह जू ज़त यथ दुनिया मज अमिस गस अल्लाह ताला ये पाक माहौलियत थवन और यह पाक माहौल खराब करनस मज इंसान पाने करान। बहरहाल सबकस मज क्या वनान तुम थो किताब को नजर यु तुम हरफ शनासी गो तो पारनस मज गि कुन परेशानी कह कुदरतन जू ज़न हंद जवन फांपलन परथन तो जिंद रोजन बापत रंग रंग इंतजाम कर थमित खुदाय सुन शुक्र जे हवा गाश वुशनेर खन चुन तो मुनासिब माहौल कोरन पद माहौल डंज थवन तो जू ज़न आसाइश तो फायद वातन बापत थवन बतरन गर्दिश तो मौसमन हज तब्दीली जारी सुदरन हंदिस टिठिस नुन आबस बनवन बह इस फिज़ाहस मज आब शक्ल प्रावान रुद फिरन हंद सूरत मज बचरस पे पेवान यथ पे चनमूत महिया रोजान तो जमीन ज़रात तो सगवन यवान दपान कुदरतन हसा जू ज़न जिन खतर पत इहंद फांफलन खतर पत इन पेथन खतर रंग रंग इंतजाम थमित अल्लाह ताला सुन शुक्र कि तम गाश तो दितमुत वुशनेर तो दितमुत खन चुन तो मुनासिब माहौल तो कोरन पद अगर गाश आस नबर कहीं अचन पन गाश क्या रात किस वुचान कुछ मज पावर नवान अथी यवान कहीं गिलास कदत तकी कदत बाकी चीज़ कदत ये गाश आसान पावर आसान तेल अथ ये सुबह अल्लाह ताला आफ्ताब खालान दुनिया मुनवर करान तेल सान अचन मज गाश वुशनेर मुनासिब वुशनेर जरूरत खन चुन कोरन अता तो मुनासिब माहौल कोरन अता माहौल डंज थवन खतर जू ज़न आसाइश फायद वातन बापत थवन बचर गर्दिश तो मौसम तब्दीली जारी यानी मौसम बदलान बतर जमीन गर्दिश गसान सदरन यह नुन आब टुठ नुन आब यह हेकुन इत पे चेत कहीं यह खोल फिज़ास मज अत बनोन बह ये ब्रो पकित अत गसान पे कंडेंसेशन तुम पोर्मुत साइंस मज और पे बचरस पे रुद फिरन शक्ल अमिस पेवान वश चनमूद महिया गसान और जमीन ज़रात सगवन यवान तो यह अल्लाह ताला कित निज़ाम यह आफ्ताब ताकतवर नारगोल यम जो ये पे मे ब्या चीज़ जहनस मज यह समंदर मज क्या यह नून क्या तो वो यह अल्लाह ताला एक किस्म प्रिजर्वेटिव अत मज त्रोमुत यह नून यानी प्रिजर्व यह आब गसान आब खराब गसान कहीं पे यह आब बे हुर खसान पे पेवान योर बोन पे कलन मज गसान पे दरियावन मज गसान पे लास्ट पे गसान समंदर मज और तत प्रिजर्व गसान पे बे खलान आब हुर अल्लाह ताला सुन निज़ाम यह हेको न समझित कहीं यह बड़ वारिया तुथ निज़ाम सन अकल हेक वन और वतित कहीं क्या अल्लाह ताला तीस अकल दिसमत हेकान तूत कहीं अल्लाह ताला सुन निज़ाम वुचान अल्लाह ताला यह कीसा ये दुनिया मज कित पे बनोमुत और यह तम सज कुदरत और अल्लाह ताला करो
دعا کہِ خۄدایا اَسہِ دِ زیادٕ زیادٕ سَمجھنُک توفیٖق. اور اَمہِ پَتہٕ چھِس وَنان آفتاب چھُ اَکھ طاقتور نارگول چھُ بٔژرٲژ پٮ۪ٹھ 193 کرور میٖل دوٗر یِہوٚے چھُ قٕسٕم وار گاش تہٕ ضروٗرت مُطٲبِق وٕشنیر بٔژرٲژ کُن سوزان. یُس آفتابَس مُتعلِق یَتھ وَنان یہِ اَکھ طاقتور نارگول ہَسا چھِ یہِ ہَسا چھِ یَتھ بٔژرٲژ پٮ۪ٹھ کوٗتاہ دوٗر چھِ 193 کرور میٖل چھِ یہِ دوٗر. یہِ چھِ مُختٔلِف قٕسمُک گاش یَتھ کُن کوکُن سوزان یَتھ یَتھ زٔمیٖن کُن یَتھ کایناتَس کُن. گاشٕکۍ أڑۍ قٕسم چھِ أسۍ وٕچھِتھ ہٮ۪کان مِثالے سٕنٛزلہِ ہِنٛدۍ 7 رنٛگ یَتھ تُہۍ دھنک وَنان چھِ یَتھ أسۍ انٛگریٖزی منٛز ویبہِ گایر وَنان چھِ اور یِم چھِ بنفشی آسمٲنی نیوٗل سبٕز لیٚدُر سنٛگتٕرۍ تہٕ وۄزٕلۍ رنٛگ رٔلِتھ چھِ أسۍ گاش سفید باسان. یِم تمام چیٖز چھِ پانہٕ ؤنۍ رَلان اور اَسہِ چھِ پَتہٕ گاش کیٛاہ باسان سفید باسان. آفتاب چھُ گاش تہٕ وٕشنیر ژٕژَن ہِنٛدِس صوٗرتَس منٛز بٔژرٲژ کُن سوزان. دَپان آفتاب ہَسا چھِ کیٛاہ چھِ کَران کٲم یہِ ہَسا چھِ گاش سوزان یہِ ہَسا چھِ اَتھ ژٕژَن ہِنٛدِس صوٗرتَس منٛز سوزان کوٚت سوزان یَتھ سٲنِس یَتھ بٔژرٲژ کُن. اور قُرے ہوا چھِ بٔژرٲژ أنٛدۍ أنٛدۍ اَکہِ غِلافہِ ہِنٛز کٲم دِوان. یعنی یُس ہَسا یہِ کایناتَس منٛز اَتھ یُس غِلاف اَکھ اللہ تعالیٰ ہَن تھوٚمُت چھُ تَتھ چھِ أسۍ قُرے ہوا وَنان. یہِ چھِ مُختٔلِف گیسَن ہُنٛد موٚٹ تَہہ یُس بٔژرٲژ ہٕنٛدۍ کٔشہِ سۭتۍ یَتھ کٔشہِ سَکٕل وَنان چھِ اَتھ أنٛدۍ أنٛدۍ رٔلِتھ چھِ أسۍ وَنان. دَپان یہِ ہَسا چھِ مُختٔلِف گیسَن ہُنٛد موٚٹ تَہہ اَکھ یہِ ہَسا چھِ کٔشہِ سَکلہٕ سۭتۍ چوٗنٛکہِ زٔمیٖنَس یُس کٔشِش چھِ اَمی کٔشہِ سۭتۍ چھِ بٔژرٲژ أنٛدۍ أنٛدۍ رٔلِتھ آسان. دَپان یہِ چھُ سوٚتھرٕ بَٹھِ 13,33,000 میٖل تھوٚد اَمیُک 97% حِصہٕ چھُ صرف 29 کِلوٗمیٖٹر تھزرَس تام جارِ آسان. ییٚلہِ أسۍ وٕچھان سمندر کِس سطحس پٮ۪ٹھ ہَسا چھِ یہِ شُراہ پٮ۪ٹھ 29,000 میٖل تھوٚد آسان مگر اَمیُک 97% صرف 29 کِلوٗمیٖٹر تھزرَس تامَتھ روزِ جارِ آسان. اَتھ منٛز چھِ واریاہ قٕسمٕکۍ گیس مِثالے نایٹروجن آکسیجن ہایڈروجن ہیٖلیم کاربن ڈاے آکسایڈ نِوان تہٕ اوزوٗن بیترِ. قُرے ہواہَس منٛز چھِ گرد تہٕ ٲبی بُخارات تہِ آسان. أسۍ وٕچھان اَتھ قُرے ہواہَس منٛز کیٛاہ چھُ آسان گرد تہِ چھِ آسان ٲبی بُخارات تہِ چھِ آسان. اَسہِ چھِ اِتھ پٲٹھۍ تِم اَتھِ یِوان کینٛہہ. قُرے ہواہُک یہِ موٚٹ تَہہ چھُ واریاہَن تَہَن ہُنٛد یِمن ساینس دانو مُختٔلِف ناو چھِ دِتمٕتۍ. اوزوٗن چھُ قُرے ہواہٕکۍ دوٚیمِس تَہَس منٛز سٔمِتھ روزان. دَپان قُرے ہوا ہَسا چھِ یہِ موٚٹ تَہہ واریاہَن تَہَن ہُنٛد اَتھ چھِ واریاہ تَہہ بہٕ تَہہ چھِ یہِ اللہ تعالیٰ ہَن یَتھ کایناتَس پٮ۪ٹھ تھوٚمُت. اور یُس دوٚیِم تَہہ چھِ اَتھ چھِ أسۍ اوزوٗن لیر وَنان. اَتھ چھِ سٹراسوسفیر تہِ وَنان. یہِ چھُ 50 کِلوٗمیٖٹر تام تھزرَس وٲرِتھ. اَمِکۍ 15 کِلوٗمیٖٹر چھِ زُو زٲژَن باپتھ سٮ۪ٹھاہ اہم. آفتاب چھُ بٔژرٲژ مُختٔلِف قٕسمٕچ سٕنٛزلہِ ہِنٛدۍ مُختٔلِف قٕسمٕچ زٕژٕ سوزان. دَپان یہِ ہَسا یُس اَسہِ اوزوٗن چھُ یہِ ہَسا چھِ بَڑٕ زبردست مُفیٖد بَڑٕ زبردست فٲیدٕ منٛد کِمَن خٲطرٕ یِم ہَسا زُو زٲژ یَتھ بٔژرٲژ پٮ۪ٹھ بَسان چھِ. یہِ ہَسا چھِ 50 کِلوٗمیٖٹر تھزرَس تام وٲرِتھ آسان مگر اَمِکۍ یِم 15 کِلوٗمیٖٹر چھِ آسان یِم چھِ بَڑٕ زبردست. یِم کیٛاہ چھِ کَران کٲم یِم ہَسا چھِ کَران کٲم یِم ہَسا یِم چھِ یِم الٹرٛا وایلیٹ ریز یِم آسان چھِ یِم زہر ریز آسان چھِ یِم چھِ یہِ واپَس سوزان یہِ اوزوٗن اور اَسہِ چھِ سۭتۍ گاشَن سوزان ییٖژاہ أمِس اِنسانَس ضوٚرَتھ آسہِ. کیٛاہ چھِ رۄب سٕنٛز خۄداوندی یِم قٕسمہٕ یور سوزان چھِ وِزِبٕل لایٹ ویوٕز چھِس وَنان الٹرٛا وایلیٹ ریز چھِس وَنان اِنفرٛاریڈ ویز چھِس وَنان ریڈیو ویوٕز چھِ أسۍ وَنان. یِمو منٛز چھُ الٹرٛا وایلیٹ ریز یوٗتاہ دٔہِلہٕ تہٕ مُضِر زہر گیس ییٚمہِ سٕنٛدِ بٔژرٲژ پٮ۪ٹھ پنٛنٮ۪ن زُو زٲژَن ہیٚکہِ مسلہٕ کینسر گٔژھِتھ تہٕ أچھَن ہیٚکہِ اَنِو پٮ۪تھ. دَپان اگر سُہ الٹرٛا وایلیٹ ریز سۭتۍ سیوٚدُے یَتھ دُنیاہَس پٮ۪ٹھ ییٚمِس زُو زٲژَن پٮ۪ٹھ پیٚیہِ اِنسانَس ہیٚکہِ سِکِن کینسر گٔژھِتھ اِنسانَس ہیٚکہِ مُسلہٕ کینسر گٔژھِتھ. اور یہِ وٕچھِو تُہۍ کہِ اوزوٗن لیر کۭژاہ اہم چھِ سانہِ خٲطرٕ. اور وٕنکیٚنَس گٔیو تُہۍ باقٕے وَسلام.